स्पॉट्स पर। क्यों रोक रही है कंटेनर? हमें समझ नहीं आ रही कि इंतज़ामिया क्यों ये हरकतें कर रही है, लेकिन हाँ एक चीज़ का ज़रूर हमें इल्म है कि वो जो ये ऊंचे हथकंडे इस्तेमाल कर रहे हैं ये उनको खान साहब का डर है कि अगर वो बबर शेर निकल आया बाहर तो हमारा क्या होगा। मैंडेट चोरों को पता है कि ये जलसा जो है ये उनकी ताबूतों का पहला कील है जो उनके ऊपर उनके कब्रों में ये जलसा उनको लेके जाएगी। इंशाल्लाह जलसा ज़रूर होगा, अजीमुल शान जलसा होगा, किसी भी सूरत हमने नहीं रुकना, हर सूरत पुलिस यहाँ पे अभी आ जाती है तो वर्कर तैयार हैं। अभी पुलिस ऑलरेडी आ चुकी हुई है, किस्म की जगह जगह पे वो ठहरी हुई है, कोई दरख्तों के पीछे छुपे हुए हैं, कोई गाड़ियों में छुप के बैठे हुए हैं, चारों तरफ से जलसा का उन्होंने साइडों पे वो बैठे हुए हैं। लेकिन जितनी स्क्वाड इन्होंने 30,000 की नफरी बराबर की हुई है, 30,000 साथ में और भी लेके आए, तब भी हम नहीं रुकने वाले। खान साहब की पुकार है, मैंडेट चोरों को भगाना है, इमरान अहमद खान यासी को वापस लाना है। पाकिस्तान जिंदाबाद, इमरान खान जिंदाबाद। मामलात क्लियर हो चुके हैं और इस वक्त इंतज़ामिया ने थोड़ा सा रोका था, लेकिन कारकुनान आए हैं और उन्होंने कहा कि आप अपना जो खाने पीने का सामान है वो ले आएँ, हम आपको नहीं रोकेंगे, अपनी पास ले आएँ या कोई बोतल का। उन्होंने साथ में ये भी कहा कि मिस इन्फॉर्मेशन या डिस इन्फॉर्मेशन ना फैलाएँ और कोई पार्टी का मजबूत पार्टी का मजबूत रिहा करो इमरान तेरे जान भाईजान, ये फॉर्म 47 के हुक्मरान नाकाम हो चुके हैं। इन्होंने पाकिस्तान की इस्तेकाम की, पाकिस्तान की यूनिटी की चूल्हे हिला के रख दिए हैं। पीडीएम आपके सामने, पीडीएम 1 का सरकार जो 16 माह उनकी हुकूमत थी, उन्होंने पाकिस्तान को कहां से कहां पहुंचा दिया, पाकिस्तान की मैशत को तबाह बर्बाद और गर्क कर दिया। अब ये जो फॉर्म 47 के लोग आए आपके सामने, अवाम ने किसको वोट दिया? अवाम ने तो इमरान खान को वोट दिया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट दिया। बावसूख जरा ऐसे मैं मेरे भाइयों आपको बता रहा हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तमाम तर रुकावटों, नामसाइद हालात के बावजूद हमारा निशान छीना गया, हमारी लीडरशिप को ज़दोकोब करके उन पे मैं समझ हुकूमत खानों में उनको बंद करने के बावजूद उनके पार्टियाँ छुड़ाएगी। 170 सीटें हमें मिली हैं। अवाम ने कहा, ये मैं समझता हूँ जो इनकलाब था पाकिस्तान की हिस्ट्री में, इतना बड़ा वोट नहीं पड़ा। तो इंशाअल्लाह ताला अब आप देखेंगे हम अपने इस मैंडेट को रिकवर भी करवाएंगे, अपने खान को भी इंशाअल्लाह रिहा करवाएंगे, लीडरशिप को भी रिहा कराएंगे और यहाँ पे ठाठे मारता हुआ अवाम का समंदर होगा और तमाम तो रुकावटों को इंशाअल्लाह शर्म करो, हया करो। एक बात करूंगा कि आपने जिस तरीके से इस्लामाबाद एडमिनिस्ट्रेशन जिस तरीके से होचे कंडे कर रही है, आर्डर में बात क्लियर है कि आपने किसी वर्कर, किसी सिटीजन को हरास नहीं करना। देखें कि पूरे पाकिस्तान से लोग आ रहे हैं। बताएं, अराकीन कौमी असम्बली और गुपला न्यायी साहब मौजूद हैं, बाकी तमाम लोग मौजूद हैं। आप बताएं कि हम स्टेज वाली जगह पर इस वक्त मौजूद हैं। सर, इस वक्त आप मेन स्टेज वाली जगह पे मौजूद हैं। यहाँ पे 2 स्टेजेस बनने हैं। एक स्टेज की जो लेंथ है वो 120 फीट है और दूसरे की भी उतनी है। बीच में कुछ थोड़ा सा गैप होगा। ये 2 मेन स्टेज हैं। इसके अलावा बाकी सारा पंडाल होगा। ये जितना भी पंडाल है इसके इर्द गिर्द हमने
ایز پر جو انتظامیہ کی ریکوائرمنٹ ہے اس کے مطابق ہم جو بھی انہوں نے کہا ہے وہ انتظامات کریں گے. تو راشد صاحب پنڈال سامنے ہوگا جی، اس پنڈال طرح ہم سے کھڑے ہیں فیس اس طرح سے ہوگا اور یہ پیچھے سارا پنڈال ہوگا. جی سارا پنڈال ہے. یہ راؤنڈ کے اندر ہوگا یہ سارا یہ ساری جگہ جو سی ہے یہ پنڈال میں آئے گی. اور یہاں سے ہم اسٹیج شروع کریں گے. یہ اسٹیج پہ کھڑے ہیں. یہ اسٹیج والی جگہ پہ آپ اسٹیج پہ اور یہاں اس پر کی 120 فٹ ایک اسٹیج کی جو لمبائی ہے وہ 120 فٹ ہے, دوسرے کی بھی 120 فٹ ہے. اور یہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ ہوں گے, دونوں ایک steps دوسرے کے میں. بالکل پیرلر ہوں گے, لیکن بیچ میں دونوں کے گیپ ہوگا تھوڑا سا, ٹھیک ہے. تاکہ ایک تو ہم اسٹیج. شام تک انشاءاللہ یہ سارا کام باوجود اس کے کہ حکومت کی طرف سے رکاوٹ, انتظامیہ کی طرف سے بار بار رکاوٹ اور بوکھلاہٹ کا نتیجہ ہے, ہم امید ہے کہ رات تک اپنا کام مکمل کر لیں گے. میرے اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ جی ہم شام تک آپ کو کمپلیٹ دیں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ اسٹیج اور آپ کمپلیٹ دیں ابھی گے آپ کو. دیکھیں کہ لوگوں کا کس طرح جذبہ ہے, لوگ آ رہے ہیں, جوش و خروش ہے. یہ شروعات ہے, بارش کا پہلا قطرہ ہے آزادی کی اس منزل کی جانب جو حقیقی آزادی کی بات ہمارا لیڈر عمران خان, اس ملک کی پہچان وزیر اعظم عمران خان کر رہے ہیں. اور کل یہاں جمع غفیر ہوگا اور قوم کل یہ فیصلہ کرے گی اور بتائے گی اور مطالبہ کرے گی کہ عمران خان کو فوری رہا کرو. ان تمام مسائل کا ایک ہی حل ہے, وہ ہے عمران خان, عمران خان, عمران خان. ڈاکٹر صاحب اگر رکاوٹیں پھر سے شروع ہو جاتی ہیں تو پھر اس کا لائے عمل آپ نے کیا طے کیا؟ دیکھیں نیائی صاحب موجود ہیں, ابھی بھی یہ عدالت سے آ رہے ہیں. ہم نے این او سیز لیے, رات کے اندھیروں میں 2 مرتبہ ہماری جلسہ گاہ کی جگہ کو تبدیل کیا گیا, لیکن اس کے باوجود ہم پرعزم ہیں, ہم ڈٹ کر کھڑے ہیں, ہر رکاوٹ کو توڑیں گے. اور کل اگر میں حکمرانوں کو آج کے اس پلیٹ فارم سے باخبر کر رہا ہوں کہ اگر کل کوئی خدا نخواستہ کچھ بھی ایسا واقعہ ہوا تو اس کے ذمہ دار آپ ہوں گے, کیونکہ ہم پرامن لوگ ہیں. ہم آئین اور قانون کے مطابق یہاں جلسہ کریں گے اور پابندی کریں گے جو ضابطۂ اخلاق ہمیں دیا گیا. سیکیورٹی کیسے کریں گے؟ سیکیورٹی کیونکہ آرگنائزر کی ذمہ داری ہے. سیکیورٹی کا بھی انشاءاللہ پورا انتظام کریں گے اور بیسٹ انتظام کریں گے. باقی اللہ کی ذات ہے, اللہ سب کو حفظ و امان میں رکھے. کل پرامن جلسہ ہوگا, پاکستان کی تاریخ کا یہ ایک بہترین جلسہ ہوگا. اور عدالت نے یہ کہا ہوا ہے کم محنت کروں یہ زیادہ جب تم کم محنت کرے یہ بہت زیادہ صبح سے محنت کر رہا ہے. کیسے یہ منزل بیچ رہا ہے, منزل صحیح چل رہی ہے. آپ سنا آپ کی وہ ٹھیک ہو نہیں, وہ بندہ ہی نکال دیتے ہیں وہ صاف ہے بہت زیادہ محنت کر رہا ہے. میرا جو محنت کرتا ہے اس کو آگے بڑھتے ہیں. ہم تو خوش کیسے ہو بھیا؟ سردار رہی پھر آج نکالیں گے, خود چھوڑ گیا, اس کی سیلری تھوڑی کاٹ دے رہی ہے. بس کرنا سسٹم ہے, لڑکیوں کا ساتھ دینے کے بجائے اس کو کاٹ دے, سیلری کاٹ آگے دیتی جی کتنی کتنی. یا تو کرتے ہیں تینوں پہ. ہاں خواتین یہاں پہ موجود ہے, خواتین سے بات کرنے کی کوشش کرتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے جلسے ہوں اور خواتین نہ ہو یہ تو ممکن ہی نہیں ہے. تو خواتین سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. کہاں سے آئے میڈم؟ خواتین نہ ہو اور ڈی جے بٹ نہ ہو. ڈی جے بٹ بھی آپ کے نام. وعلیکم السلام سر, کیسے ٹھیک ہو؟ بڑے لیٹ آئے ہو. کیا ابھی آئے بھیجا یا کر دے رہو, کالا کالا میں نہیں پک کرنا, نہیں کی تھی. اور کیسی دیں میں نے شکر کو ترنول سے تو بہتر علاق کر دیا اللہ کی شکر. اگر شرازی صاحب ہمارے منزل بیچنے کے لیے فون سے ہلو جگر جتنے بھی ہمارے ناظرین دیکھ رہے ہیں ان سے گزارش ہے زیادہ سے زیادہ آگے شیئر کریں. ایک اور ہمارے ساتھ کہاں سے لاہور سے اسپیشلی آپ جلسے کے لیے آئے ہیں.
Nasıl